السلام علیکم ویور میں ممل پنت یوٹیوب چینل پان ویلو ویور اسا ہی گگا دے وچ پانی لئی پیو ٹھیک ہے خالی میں ویندا پیا بور دا پانی کڈھاں ٹھیک ہے او مطلب کہ گندم کان سارا ٹھیک ہے کان ٹھیک ہے سارا ہون ویندا پیا میں پانی کڈھن دے بعد بولا جی میں ایک گھا تھی ویسی بولا نو سوٹ وچ مطلب کہ دھا دھو کر کے آ ویسو بس آج ہوں مطلب کہ گھنٹے کا حساب ہے والا ختم تھی گئے پیچھے کام شام کام میں پیچھے اصا پہنچ چکے ہیں آپ لے پیچر کریں بس گھنٹے نہ کچھ بس گھنٹے نہ جی بس ان بعد اصا آزاد نہ کوئی چھ پانی نہ چڑھ چاٹے کو اجن بہت اجن چل پیچر چلتا پہ رات کے ٹائم پیچر کے پانی بور پانی مطلب پانی کاٹ کے دے میں دبے کریں ہونے میں دے پہ گھر بس دو پکھا دیں بچے پہ پانی دے دو ترائے دو دو دے تھی گئے باقی چار بچے پہ اور تھی ہمارے بعد بولا دھان دھو کر نوے سور دے انشاءاللہ بل دے ہونے میں دے پہ میں دھان دھو کے نا بولا ترے نا ملاقات تھی تھی جرے نوے آئے پہ میرے چینل کو مارو سب کرس بہنے ضرور دے پہ کوئی ہر بیر تڑے پہنچائے وہ اجر پانی اٹھنے لگ گیا پہ ویور اوپرو سارا لگ گیا یہ بھی بچا پہ ایڈے بھی اوپرو مزید وہ بھی بچا پہ سارے بچکاں بھی بچے گاہ کوں ٹھیک ہے گاہ رہن دے پیوں السلام علیکم ویور اسا دیکھو فریش فریش نواں تازہ تھی ایسے پیٹر ماشاءاللہ سارا پانی بھی ٹھیک ہے ختم آج کرے اسے بھی واک بہت خوشی بھی ہے تو تارے محبت ہے میرے ویڈیو بھی دیکھتے ہیں مجھے سپورٹ ہی کرن دو ٹھیک ہے خوشی بھی ہے تو تمہیں سپورٹ کرن دو کہ پانی بھی ٹھیک ہے تارے محبت ہیں میرے ویڈیو دیکھ دو ٹھیک ہے میرے کو سپورٹ کریں دو اللہ تعالیٰ خوش رکھے ویور جو نوے آئے پہ میرے چینل کو ہمارا سبسکرائب کرنے ہیں ولاگ اسٹارٹ ٹھیک ہے ویور ادھا ولاگ سر سا کرنے پیوں کہ ایک ٹریکٹر ہے نو دے ٹائر ہے نہ کش ہے بتا کوئی کوئی بہت پرانا ماڈل ہے کہ حال مرے دا ودے وے ٹھیک ہے جل کے تک مزید دیکھنے دے ہیں لال اوکے آہستہ آہستہ جو دے اوپر رو حال میں دعوے دے دیکھ دے تو نال کھوکے دے نال بجلی پہ ہوتی سجا رہا ہوتی تو وہ دے پھر وہ کھوکا دیکھ لینے آج میرا چاچا بھی ڈر چلا ایسا باندھ کیتے ان چاچا چلے پہ پانی کان شان کندم شان بعد سارا ٹھیک گیا ویور کبوتر ہیں کھوکا ہے ماشاء اللہ اے ویور حال مرے دعوے دے ان نا ٹریکٹر کا نام گلاب ہو وہ ودے ہوئے ٹھیک ہے مزید اصا آہستہ آہستہ بلا گوتا سا بیٹھے ہوئے ٹریکٹر دینا مالے کے دے جیاں بیٹھے سیٹ دینا را ٹھیک ہے جلدے بھی نال تو کو جل کے ویڈیو دکھنے آئے پرے کرے چاس نہیں ہندا نال ہوندے پرے پرے ہوندے بلا ڈریور صاحب بھی ماشاء اللہ بہو پکا بھی ہے ٹھیک ہے جے کو حال مارے ہیں تو وہ مطلب کہ یہ ویڈیو پہ کمنٹ کریں تو بولا یہ بندہ حال مرا دے یہ منہ نہ ودے وے یہ بندہ حال منہ نہ ودے وے دیکھو ماشاء اللہ بہت خوبصورت آخری منڈی وجے وے حال اتنے رکھی وجے وے ٹھیک ہے آخری اتنا حال ماہر دیکھے سارے ہاں ہاں کو چیک کرو ڈک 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 دیکھو ہوئے سارے بریک ہو بریک ہو ہائے بھی بھائی ہرے بھی تک ہے ہوں ہم مول کرنا پہ ہوئے حال ہی منہ دا ہو جاوے دیکھو یہ جاوے کیا حال لگ رہا پہ ہوئے تو وہ یہ حال منہ دا ہو جاوے یہ جاوے یہ کوئی فرق نہیں درے جے فرق ہے بیا ٹھیک ہے بڑا واپا لگا گا موہر کرے گا آگے تکلیف تھی نہیں پوچھو مگر ٹھیک ہے ملتے تھی وہ پھنس جائے گا پھنس جائے گا ماشاء اللہ بیمار یہ جو گھا چیک کر گنو یہ ساوی کچ گھا ہے وہ تھا بھی کو تھے یہ بتا خیر ہے
دیکھو ساوی کچ گھا ماشاءاللہ دیکھو اج موسم تے اگو تو چین تھی سی مطلب کہ ہر جا دے ساوی کان کتی سی مطلب کہ گھا شا تھی سی او تک مزید اچھا لگا او تھے تھی سی او دو ٹریکٹر حال بنے دا دے دیکھو چا تھی کے اور رو کبوتر دا کھوکا وی لاتے مزید او تھاری بیٹھے اے اے بیٹھے وے اج دے تیرا ویڈیو بلے دا مزید بڑا مسئلہ بھی کہنی ٹھیک ہے ای واسطے یہ مزید ہن کہندے بیک کیمرہ کھولنے ہے ٹریکٹر ودے وے اے ویور تھالی دیکھو پھسا دیتے نے ہندے حال دے وچ ہن دیکھ کینو اے سارا ختم تھیا گئے ہندا کام بلے نے اپنے اپے کرے ٹھیک ہے اے حال ملے نا ودے وے ٹھیک ہے مارے پیا سائیں اے پھسے وے دیکھ وے دیکھ کے پھسے وے سی نکل کے رہ دتی گئے وے گودا اے بیٹھے وے لگے رہن اے بھی ختم تھی گئے دیکھو تگاری تھال مطلب کہ تھولی دی تھالی وچا دیتے نے چریاں دے وچ ٹھیک ہے ختم تھیا گئے نواں نکول کوئی دی 500 دا ہا صحیح نے ختم تھیا کسے آسانی لا ٹھیک ہے مزید بھی بار ملتے ہیں بعد دے وچ علی ریسٹ ٹیسٹ کریں دے بہن دے گودے دے نال السلام علیکم ویور میں موبائل کو دیتا دے یوٹیوب چینل کو ماشاءاللہ ویور بدل تے کر گنو ہی چھٹی دے سج دے وچ خوبصورت دا یا چھٹی ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے چلو جنہیں نوے آئے پہ میرے چینل کو مارا سبسکرائب کرتے ہیں ولاگ شروع ٹھیک ہے ویور اج اساں بہو خوش ہے سے کہ سارا گندو کان سارا مکمل تھی گئے اے مطلب کہ کن لگ دین جویں انہیں کو چکو وے صحیح نہ ہاتھ کو ولا ایویں کپیے ویندے ایں واسطے انہیں کو کچھ بھال ہے تے کچھ بچا پے کہ مزید اساں کے کٹھے کو بھال نہ لگ رہی تے ویور اج بہو خوش ہے سے تھارے پانی ٹھیک ہے ادھا ویڈیو یہ کریں ان شاء اللہ ملتے ہیں کل نیو ویڈیو چل رہی تو دکھا لیا کہ پچھلی ویڈیو ٹریکٹر نہ آسا رکھے بھی گلاب مطلب کہ کوئی ٹائر نہیں تھے گلاب کام کچھ کہ ماشاء اللہ بہت ٹھیک ہے ٹریکٹر ادھا ویڈیو یہ کریں ان شاء اللہ ملتے ہیں کل نیو ویڈیو